लेकिन उसके बाद क्या हुआ,
بعد وہی شام جہاں پر امام علی علیہ السلام کی عبادت کے بعد شامی ایک دوسرے سے کہہ رہے تھے کہ علی کا مسجد کیا تھا, نعوذ باللہ علیہ السلام کا بات اتنا غلط بڑھ رہا تھا کہ امام علی علیہ السلام کو ان کا مناظر ان کا مرد معلوم نہیں ہے. لیکن حضرت زینب کے چھوٹنے کے بعد آپ نے یہ باتیں پھیل گئی اور چند لوگ کے اپنے لوگوں کو کچھ چالیس سال بنانے چلے گی کیا محمد اور محمد.